اسلام علیکم سنسلامہ ٹی وی بلکار آویں اسکر سندھی اما دسی رہا ہو سنسلامہ ٹی وی خبر شامل کرنا سے حیدرآباد میں خانہ بدوش رائٹرز کیفے جی دہی سالگرہ خانہ بدوش رائٹرز کیفے جے انگن تے ودے جوش جذبے ناچ گانے سان گائے وجائے شاندار طریقے سے ملائی وئی سالگرہ تقریب جو خاص مہمان ڈی جی کلچر منور محسر ہوا ان موقع تے نامیاری لکھک ادیب تاج جو گلائندے چو تو خانہ بدوش رائٹرز کیفے پارا ایاز میلے میں سجی سن سمیت سجے ملک کے ادیبن شاعرن لکھکن شرکت کئی ملک کا باہر کے ادیبن شاعر لکھکن آن لائن شرکت کئی کیترن ملکن ملک کا باہر کے ادیبن کے کتابن جا بھی پروگرام کیا ویا ان موقع تے خانہ بدوش رائٹر کیفے ویف کے اگوان امر سندھو گلائندے چو تو مجھے اج ہی کامیابی ڈسی خواب لگی رہو ہے مجھے خوشی تھی رہی ہے تو کچھ خواب سامبیا تھا خانہ بدوش رائٹر کیفے کے اج 10 سال تھیا پہ 5 سال ڈاڑا سٹا بھی ہوا ان خواب کے ہر ان مہو سپورٹ کیا ہے خانہ بدوش کے خلاف ہوں ہوا کچھ سفر ایترا ڈگا ہوں تو کترائی مہو شروع کا ہوا پر کے چھے ویا کے اجا تھی گد ہیں خانہ بدوش کی کامیابی ان سبھی کی کامیابی ہے جن ڈی رات محنت کئی جدید اصان جو خواب امید کے سلامت رکھن کامیاب تھی ونوں تو وہ سندھی کلچر سمیت بین کلچرن کا واقف پن تھی ویندا جو تو ان خانہ بدوش کے تالا کے تالا لگن کا پوئے ان کے کھولران سندھ کے مان جے کے ادب اے کلچر سے پیار کن تھا انہوں پانچ کردار ادا کیا جن کے کرے اج خانہ بدوش ہلی رہو ہے سندھ کے ان جدید معاشرے جو حصہ بنائیں ہانے سندھ جو کلچر ہی بھی ہے جتے سندھ کے کلچر کے ہتھی وٹھائی ونے تھی ان موقع تے نامیاری راگی سیف سمے جو تقریب کے خطاب کرنے چو تو خانہ بدوش وارن کے دہی سالگرہ مبارک ہوجائے ماہیں تے خانہ بدوش کے پلیٹ فارم تے اچھی کرے میوزک پرفارمنس یاد ہے تو جد ہوں پہروں دفعہ ہن انگن تے پرفارمنس کیا ان وقت اترو رجحان نہ ہو اج ہن انگن تے اترو میوزک جو رجحان تھی ویو ہے جو نوجوان نسل انتظار میں ہوں
تو خانہ بدوش میں کدہ میوزک جا پروگرام تھن تھا پروفیسر سر امداد حسینی گالے چھو تو علم جو پلیٹفارم ہے ان کے شابس ہوجی جکی گزرل دہن سالن کا کم کر رہے ہیں خوشوں علم کے ورہانے جی ہی پلیٹ فارم ہے پڑھل مائرن وارو کم خانہ بدوش جے پلیٹ فارم تا تھی رہو ہے ان موقع تے تہذیب فاؤنڈیشن دے سربراہ شریف امان چھو تو اساں کے راگ دے حوالے سے دنیا کے جگہ عزت ملی ہے سا سندھ جی دھرتی دے کرے ملی ہے اساں امر سندھو عرفان ملا کا ہمت سے پانچ مقصد کے منزل تے پہنچن سکے ان موقع تے ڈاکٹر عرفان ملا چھو تو خانہ بدوش امر سندھو جو پورو ہے اساں تو صرف سہکاری آئیں خانہ بدوش رائٹرس کیفے کھولن سے اساں تے الزام ہے ویو تو سندھ کے تہذیب تے منفی اثر پوندا ان کرے خانہ بدوش رائٹرس کیفے جو باکار کیا وجے اساں تے الزام تراشی کرے تاہم تو ہائی ہوا ہے خانہ بدوش رائٹرس کیفے جا نو سال سندھ کے نوجوان کے نالے کوں تھا جن جو خانہ بدوش سے سہکار رہے ہو جدہ تو تقریب کے آخر میں میوزیکل پروگرام جاری رہو جے میں سن کے مشہور فنکارن پانچ فن جو مظاہرہ کیا جے میں برکت فقیر دی بادشاہ مظہر حسین ذوالفقار علی ڈانسر صوفی ستار اتحاد بینڈ بین پانچ فن جو پن مظاہرہ کیا جدہ تو سالگرہ تقریب میں نوجوان سمیت عورتن بارن مردن بھی وڈی انگ میں شرکت کی تقریب کی کاروائی شروع کا آخر تائیں بخشن مہرانوی ہلائی